السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الأدب المفرد، إمام البخاري رحمه الله في بلي أهم والمشهور في كتاب الأدب إحسان سلوك، الموضوع في أحاديث كمجموعة اس سے پہلے کے دروس میں ہم لوگوں نے والدین، رشتہ دار، پڑوسی سے متعلق اولاد سے متعلق احادیث کو سمجھنے کی کوشش کی اور یہ سیکھا کہ ان تمام کے ساتھ ہمارا کیسا برتاؤ ہونا چاہیے. گزشتہ کئی دروس سے غلاموں کے حقوق کا بیان ہو رہا ہے کہ غلاموں کے ساتھ ہمیں کیسا برتاؤ کرنا چاہیے. ان احادیث کو پڑھنے کے بعد یہ یقین ہو جاتا ہے کہ غلاموں کے حقوق جو اسلام نے دیے وہ کسی اور دین، مذہب، کلچر اور تہذیب کے اندر نہیں پائی جاتی. آج کا جو باب ہے وہ ہے قصص العبد، غلام کو بدلہ دینا، قصاص دینا. پہلی روایت ہے قال حدثنا محمد بن یوسف وقبیصته قال حدثنا سفیان عن حبیب بن ابی ثابت عن میمون بن ابی شبیب عن عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ قال لا يضرب احد عبدا له وهو ظالم له إلا أقيد منه يوم القيامة. عمار بن ياسر رضي الله تعالى عنه فرماتين لا يضرب أحد عبدا له وهو ظالم له، کوئی بھی شخص اپنے غلام کو نہیں مارتا ہے اس حالت میں کہ اس کے ساتھ وہ ظلم کر رہا ہو. الا اقید منہ یوم القیامہ، مگر یہ کہ قیامت کے دن اس سے قصاص دلایا جائے گا، بدلہ دلایا جائے گا. عمر بن یاسر اللہ تعالی عنہ کا قول ہے، یعنی حدیث موقوف ہے. دوسری روایت پڑھتے ہیں قال حدثنا ابو عمر حفص بن عمر قال حدثنا شعبة قال حدثني ابو جعفر قال سمعت ابا ليلى قال خرج سلمان رضي الله عنه فاذا علف دابته يتساقط من الارج فقال لخادمه لولا اني اخاف القصاص
لأوجعتك. أبو الهنا رحمه الله فرماتے ہیں، خرج سلمان رضی اللہ عنہ، سلمان رضی اللہ تعالی عنہ نکلے، فإذا علف دابته يتساقط من الآري، پس علف من تچارا دابتی جانور، فإذا علف دابته وَإِذَا حَلَفُ دَابَّتِهِ، ان کے جانور کا چارہ، يَتَسَاقَتُ برابر گر رہا تھا، من الْعَرِي کھرلی، یہاں لکھا ہے کھرلی سے گر رہا تھا، مراد وہ پیکٹ کہہ لیجیے جس میں جانوروں کے چارے رکھ کر کے لے کے آگے بڑھتے ہیں، تو يَتَسَاقَتُ لگاتار ایک کے بعد، کبھی آپ نے دیکھا ہو کہ بوری میں اگر سوراخ ہو جاتا ہے تو دھیرے دھیرے ایک دم لگاتار گرتی رہتی چیز، اسی طریقے سے چارہ گر رہا تھا. فقال لخادمه، تو آپ نے اپنے خادم سے فرمایا، لولا انی اخاف القصاص لاوجعتک، کہ اگر مجھے قصاص کا خوف نہ ہوتا تو میں تم کو دردناک سزا دیتا. اوجعتک، اوجع تکلیف پہنچانا، درد پہنچانا، تو میں تم کو دردناک سزا دیتا. یہ دوسری روایت، یہ روایت بھی کیا ہے، کس نے حدیث بیان کی ہے؟ سلمان. یہ ان کا عمل ہے نا، یا ان کا قول ہے، یعنی حدیث کیا ہوئی، موقوف، اللہ کے نبی کا قول نہیں، صحابی کا قول. اس میں وہی بات کہ قصاص کا ڈر نہ ہوتا تو میں سزا دیتا، گویا کہ قصاص مانتے ہیں. یہ پچھلی روایت میں کیا تھا کہ اگر کوئی شخص اپنے غلام کو مارے اس حالت میں کوئی ظلم کر رہا ہے تو قیامت کے دن اس غلام کو اس کے آقا سے قصاص دلایا جائے گا. تیسری روایت پڑھتے ہیں، قال حدثنا ابو الربیع قال حدثنا اسماعیل قال حدثنا العلاء عن ابیہ عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لتودن الحقوق الى اہلها حتى يباد للشاة الجماء من الشاة القرناء. ابو هريره اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، ان النبي صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لتودن الحقوق الى اهلها، کہ تم لوگ ضرور بضرور حقوق کو ادا کرو گے، الا اہلیہ جو حق والے ہیں، یعنی جن کا حق ہے ان کو تم ضرور حق ادا کرو گے. حتی یقال للشاة الجماء من الشاة القرناء، یہاں تک کہ جو بغیر سینگ والی بکری ہے اس کے لیے قصاص دلایا جائے گا. جماء ایسی بکری جس کے سر میں سینگ نہ ہو، تو بغیر سینگ والی بکری کو قصاص دلایا جائے گا. کس سے؟ من الشاة القرناء، اس بکری سے جو سینگ والی ہے. تو یہاں پر بھی قصاص دلانے کی بات ہو رہی ہے. یہ روایت مرفوع ہے، یہ بات کس نے فرمائی؟ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم. آگے بڑھنے سے پہلے تھوڑا سا تبصرہ کر لیں. دیکھیے، غلام سے قصاص، اگر آقا اپنے غلام کو مارتا ہے، پیٹتا ہے، اور اس سے اس کی وجہ سے غلام کو بڑا نقصان بھی پہنچ جائے، تو دنیا میں آقا سے قصاص نہیں لیا جائے گا. ایک آزاد شخص سے اگر کسی نے اس کی انگلی توڑ دی تو قصاص دنیا میں دلایا جائے گا، لیکن جو غلام ہے، اگر آقا نے اس غلام کو مارا، اس کی انگلی ٹوٹ گئی،
یا کوئی اور چیز یا یوں ہی بیجا مار دیا تو دنیا میں اس سے قصاص نہیں لیا جائے گا لیکن آخرت میں لیا جائے گا. دنیاوی قصاص تو نہیں ہے کہ آقا اپنے غلام کو مارا ہے, بیجا مارا ہے, فضول میں مارا ہے, زیادہ مارا ہے, تو دنیا میں اس سے بدلہ نہیں لیا جائے گا. لیکن آخرت میں اللہ رب العالمین وہ تمام حقوق ایک دوسرے کا دلائے گا, جس کے ساتھ ظلم ہوا ہے ظلم کی بھرپائی کرے گا. یہاں تک کہ غلام نے آقا نے غلام کے ساتھ کیا ہے تو آقا سے بھی دلایا جائے گا. والدین نے اولاد کے ساتھ کیا ہے تو والدین سے بھی دلایا جائے گا اگر انصاف نہیں کیا. ٹھیک, اولاد نے والدین کے ساتھ ظلم کیا ہے تو دلایا جائے گا. تو یہ خاص رشتے ہیں جس میں یہ ہے کہ قصاص آخرت میں ضرور دلایا جائے گا. اس کے علاوہ بقیہ جو رشتے ہیں ان میں بدرجہ اولا. تو یہاں دو صحابی رسول کا عمل کہ محض اس بنیاد پر انہوں نے اپنے غلام کو مارنے سے احتراز کیا, اجتناب کیا, بچنے کوشش کی کہ یہاں تو یہ ہم کو کچھ نہیں کر پائیں گے کیونکہ میرے خلاف مقدمہ ہی دائر نہیں ہو سکتا. غلام اگر آقا خلاف مقدمہ دائر کرے تو نہیں ہو سکتا, لیکن وہاں تو اللہ رب العالمین مکمل طور سے بدلہ دلائے گا. تو اس بنیاد پر صحابہ کرام آخرت کو ڈر کر کے, آخرت کی عدالت سے ڈرنے کی وجہ سے وہ دنیا میں ایسے کاموں کو چھوڑ دیا کرتے تھے جو ان کے لیے بظاہر مباح تھا, وہ کر سکتے تھے, مار سکتے تھے, لیکن ڈر تھا کہ اگر کہیں زیادہ ہو گیا یا ظلم ہو گیا تو یہاں تو کوئی بات نہیں بنے گی, آخرت میں جو ہے اللہ رب العالمین قصاص دلا دے گا. تو آخرت کے ڈر سے غلاموں کے ساتھ بہت محتاط انداز میں صحابہ کرام اور ہمارا اسلاف رہا کرتے تھے. یہ جو آخری روایت ہم نے پڑھی ہے اس میں مطلق کہا گیا لَتُوَدُّنَّ الْحُقُوقَ إِلَىٰ أَهْلِهَا کہ تم لوگ ضرور بے ضرور حقوق کو ادا کرو گے. کس کو؟ إِلَىٰ أَهْلِهَا, جو اس کا اہل ہے, جس کا حق ہے. تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ کوئی ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ کسی کا حق ہم پر ہے, ہم نے ادا نہیں کیا تو اللہ رب العالمین اس کو یوں ہی چھوڑ دے. حقوق العباد ہے, حقوق العباد رب العالمین بندوں کے حوالے کر رکھا ہے, اس کی معافی تلافی پہلے بندے کریں گے جن کا حق ہے, حقدار, اس کے بعد ہی کوئی کرے گا, تو اس کے بعد ہی اللہ رب العالمین بخشے گا. تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ سب کو حق ادا کرنا ہے. اب وہ ہم نے حق تلفی آزاد کے ساتھ کیا ہے یا غلام کے ساتھ کیا ہے, دونوں صورتوں میں حقوق کی ادائیگی کرنا پڑے گا. اپنوں کے ساتھ حق تلفی کیا ہے یا غیروں کے ساتھ, مطلق ہے نا, دینا پڑے گا. الا اہلیہ, جو اس کا ہے, اپنوں کے ساتھ ہم نے حق تلفی کا معاملہ کیا یا غیروں کے ساتھ, تو وہاں پر سب کو حقوق کی ادائیگی کرنی. اور آپ جانتے ہیں حقوق کی ادائیگی کا طریقہ وہاں کیا ہوگا, نیکیوں کے ذریعہ سے. نیکیاں ختم ہو جائیں گی تو سامنے والے کا گناہ ان پر لاد دیا جائے گا. تو یہ ہے حقوق کی ادائیگی کا قیامت میں طریقہ. یہاں تک کہ حتى يقادر الشاة الجماء من الشاة القرناء, اللہ کے نبی نے مثال دیا یہاں تک کہ ایسی بکری جو بغیر سین کی تھی اور اس کو ایک ایسی بکری نے ٹھوکر مار دی, سر سے مار دیا جو سین والی تھی, تو گویا کہ جو سین والی ہے وہ مضبوط ہے اور بغیر سین والی کمزور ہے, تو اس کمزور پر ظلم ہوا. تو ایسا نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین اس کو چھوڑ دے. تو کیا معاملہ, ان جانوروں کو بھی وہاں قصاص دلایا جائے, لیکن صرف یہ اس بنیاد پر کہ مقابلے کے اس نے تم کو اتنا کیا تم بھی اتنا ہی
کر لو، بس ایسا نہیں ہے کہ ان کو جنت اور جہنم یا نیکی اور برائی کے اعتبار سے، جیسے انسانوں کا معاملہ کیسے ہوگا، حقوق کی ادائیگی کیسے ہوگی، کیا ایسا ہوگا کہ ہم کو مارا ہے تو اللہ رب العالمین کہے تم بھی مار لو، ایسا ہوگا؟ وہاں پہ ایسا نہیں ہوگا نا، وہاں سیدھا معاملہ نیکی لیجیے، نیکی نہیں ہے تو ان کی برائی آپ لیجیے، ان کا گناہ آپ لے لیجیے۔ تو یہ مکلف جن کو اللہ رب العالمین نے عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، وہاں وہ حقوق کی ادائیگی نیکیوں کے ذریعہ سے کریں گے، لیکن جو مکلف نہیں ہے عبادت کے، جیسے جانور بکریاں، اللہ رب العالمین ان کو بھی احساس دلائے گا، لیکن کتنا، کیسے، انہوں تم کو مارا آؤ تم بھی اتنا مار لو، بس نہ ان کے لیے جنت ہے نہ جہنم ہے اور معاملہ ختم۔ بہت سارے اہل علم نے بات کہی کہ یہ صرف ایک مثال ہے کہ کوئی کتنا بھی معمولی ہو اس کو اس کا حق دلایا جائے گا۔ بہرحال اس کے ظاہر پر ہم لوگ اس کو محمول کریں گے کہ اللہ رب العالمین ان کو بھی قصاص دلائے گا۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ غلام پر اگر کسی آقا نے ظلم کیا ہے تو دنیا میں تو اس سے قصاص نہیں لیا جائے گا، لیکن آخرت میں ضرور قصاص لیا جائے گا۔ ایسے ہی لتودن الحقوق الى اہلها، اس کو بہت بڑے مفہوم میں ہم کو لینا چاہیے کہ ہر معاملے میں استاد شاگرد، شاگرد استاد، والدین اولاد، اولاد والدین، میاں بیوی کا معاملہ ہو، بیوی کا شوہر کے ساتھ معاملہ ہو، بھائی کا بہن کے ساتھ، بہن کا بھائی کے ساتھ، بھائی بھائی کا معاملہ، بہن بہن کا معاملہ، یعنی اس کو ایک دم عموم میں لیجیے، آزاد غلام جو جس کے ساتھ ظلم کرے گا اس کو وہاں حق ادا کرنا ہی کرنا ہے، اس لیے پہلے سے تیاری رکھ۔ قال حدثنا عبد الله بن محمد الجعفي قال حدثنا ابو اسامه قال حدثني داود بن ابي عبد الله مولى بني هاشم قال حدثني عبد الرحمن ابن محمد قال اخبرتني جدتي عن ام سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ان النبي صلى الله عليه وسلم كان في بيتها فدعا وصيفة له او لها فابطأت فاستبان الغضب في وجهي فقامت ام سلمة الى الحجاب فوجدت الوصيفة تلعب ومعه سواك فقال لولا خشيت الحوض يوم القيامة لولا خشية القود يوم القيامة لأوجعتك بهذا السواك زاد محمد بن حيثم تلعب ببهمة قال فلما أتيت بها النبي صلى الله عليه وسلم قلت يا رسول الله إنها لتحلف ما سمعتك قالت وفي يده سواك ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتی ہیں کیا کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان فی بیتہا، کیا ترجمہ کریں گے؟ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان فی بیتہا، جی جزاک اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر میں تھے۔ فدعا وصیفۃ له او لها، وصیفہ بولتے ہیں لونڈی، ایسی لونڈی جو ابھی بھی بڑی ہوئی ہے، تو فدعا وصیفۃ، جی فدعا وصیفۃ، کیا ترجمہ کریں گے؟ بس آپ نے بلایا وصیفۃ لونڈی کو، لہو یعنی وہ لونڈی یا تو آپ کی تھی، او لہا یا کتنے گھر میں تھے، ام سلمہ یا ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر میں تھی۔ فاستبان الغضب فی وجہہ فابطأت، تو وہ آنے میں تاخیر کر دی، وہ لونڈی آنے میں تاخیر، فاستبان الغضب فی وجہہ،
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر غصے کے آثار ظاہر ہوئے۔ فقامت ام سلمہ الى الحجاب، تو ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا پردے کی جانب کھڑی ہوئی، مراد وہ نونی جہاں تھی ادھر جا کے دیکھی۔ فوجدت الوصیفہ تلعب، اس لونڈی کو اس حالت میں پایا کہ وہ کھیل رہی۔ ومعه سواک، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مسواک تھی۔ فقال، تو آپ نے فرمایا، لولا خشیت القود یوم القیامت لأوجعتک بهذا السواک، کہ اگر مجھے قیامت کے دن قصاص، خود منے کہتے قصاص، کہتے اگر مجھے قیامت کے دن قصاص کا خوف نہ ہوتا تو لأوجعتک بهذا السواک، تو میں اس مسواک سے تمہیں تکلیف پہنچاتا ہے، سزا دیتا۔ زیادہ محمد بن الحیثم، محمد بن الحیثم نے زیادہ کیا ہے کہ تلعب ببہمت، پہنے میں کیا ہے، جب جو ہے ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جا کے دیکھا تو یہ ہے کہ تلعب، وہ کھیل رہی تھی، لیکن کس چیز سے کھیل رہی تھی اس سے آگے نہیں پتہ چل رہا، لیکن محمد بن حیثم نے جو روایت ذکر کی ہے اس کے اندر جو ہے یہ ذکر ہے کہ وہ ببہمت، بہمہ سے کھیل رہی تھی۔ بہمہ کہتے ہیں بکری وغیرہ چھوٹے بچے کو، میمنہ بولتے ہیں، چھوٹے بچے، بکری کے چھوٹے بچے سے کھیل رہی تھی۔ قال فلما اتيت به النبي صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں یہ ہے کہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس لونڈی کو لے کر کے اللہ کے نبی کے پاس آئیں، تو کہتی ہیں کل، تو میں نے کہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول، انها لتحلف ما سمعتك، یہ قسم کھا رہی کہ آپ کو سنا نہیں تھا، یہ قسم کھا رہی ہیں کہ آپ کو سنا نہیں تھا، آپ کی آواز نہیں سنی تھی اسی لیے نہیں آئی۔ قالت، دوسری موقع پہ فرمایا، وفی یدہ سواک، اور جس وقت میں یہ بات کر رہی تھی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں مسواک تھی۔ اس روایت کے اندر تو بظاہر دکھ رہا ہے واضح طور پر کہ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محض اس بنیاد پر اس لونڈی کو سزا نہیں دی کیونکہ قیامت کے دن جو ہے قصاص لیا جا سکتا ہے، اس ڈر سے آپ نے اس کو سزا نہیں دی۔ لیکن چونکہ اس روایت میں ضعف ہے، روایت صحیح نہیں ہے، اس لیے مرفوع طور پر اس جملے کو نہیں لیا جا سکتا کہ کسی لونڈی کے بارے میں اللہ کے نبی نے سزا دینے سے اس لیے اپنے آپ کو باز رکھا کہ قیامت کے دن قصاص کا ہو۔ لیکن عمومی روایتوں کو اگر آپ لیں تو یہ مفہوم بالکل واضح ہے کہ قیامت کے دن غلام کو قصاص دلایا جائے گا۔ ایک اور روایت ہے، قال حدثنا محمد بن بلال قال حدثنا عمران عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ضرب ضربا اقتص منه يوم القيامة، کی ابو هريرة اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جس شخص نے کسی کو بری طرح مارا، زیادہ مارا، بلا وجہ مارا، تو اقتص منه يوم القيامة، تو قیامت کے دن اس سے قصاص لیا جائے گا۔ اب یہاں کس کو مارا، اگر کسی آزاد کو مارا ہوتا تو دنیا میں بھی قصاص ہو سکتا تھا تاکہ آخرت میں نہ ہو، اور یہاں بچ جاتا ہے تو وہاں قصاص دینا پڑے گا، لیکن یہاں جو کہا گیا قیامت سے جوڑا گیا ہے تو یہاں مراد غلام کے لیے خاص کیا جا سکتا ہے کہ غلام کو کسی نے بلا وجہ مارا ہے تو اس سے قیامت کے دن بدلہ لیا۔ غلام کے ساز کو خاص کرنے کی وجہ کیا بن رہی ہے، یوم القیام، اس میں قیامت کی قید لگی ہوئی جو قصاص وہاں لیا جائے گا، اگر آزاد کو مارا ہوتا تو قصاص یہاں بھی لیا جاتا، قصاص یہاں بھی لیا جانے کا امکان تھا کہ اگر چاہو تو قصاص لے لو، اور اگر کسی وجہ سے ظالم بچ جاتا تو آخرت میں دینا پڑے گا، لیکن یہ یوم القیامت بدلاتے ہیں یہ جملہ کہ یہاں منظرہ بزرگوں سے مراد
کسی شخص نے اپنے غلام کو پیٹا ہے، مارا ہے، بلا وجہ مارا ہے، تو قیامت کے دن اس کو قصاص دینا پڑے گا. قال حدثنا خلیفۃ جی دیکھیے، کسی نے کسی کو مارا، اگر معافی تلافی کر لی تو معاملہ ختم ہو گیا، سامنے والے معاف کر دیا ہے، تو کچھ لین دین کر کے معاملہ حل کر لیا تو معاف ہو گیا. غلام کے لیے ہے کہ اس کو آزاد کر دی تو معاملہ ختم ہو گیا. اگر یہاں دنیا میں معاملے کو ہم نے حل کر لیا شریعت کے مطابق، تو اس کی سزا آخرت میں نہیں ملنے والی. اب وہ چاہے معافی کے ذریعہ سے، چاہے دیت و فدیہ کے ذریعہ سے، اور چاہے ویسی اتنے ہی اپنے آپ کو سزا دلا کر کے، کسی بھی صورت میں اگر ہم سے ظلم ہوا ہے اور یہاں اس کا تصفیہ ہو گیا، تو آخرت میں اسے قصاص نہیں دلایا جائے. یہاں بات ایسی صورت میں کی جا رہی ہے کہ کسی نے مارا اور یہاں اس کا کوئی بدلہ وغیرہ نہیں ہوا، معافی تلافی بھی نہیں. قال حدثنا خلیفۃ قال حدثنا عبداللہ بن رجاء قال حدثنا ابو العوام عن قتادة عن عبداللہ بن شقیق عن ابی ہریرۃ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال من ضرب ضربا ضربا ظلما اقتص منه یوم القیامہ. وہی روایت ہے، صرف ایک لفظ کا اضافہ ہے ظلما کا، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من ضرب ضربا ظلما، جس نے کسی کو ظلم کرتے ہوئے مارا ہے، ظلم کرتے ہوئے مارا ہے، تو قیامت کے دن اس سے قصاص لیا جائے گا. یہاں بھی وہی بات کہ یہ حدیث جو ہے غلام کے لیے، غلام کو کسی نے ظلم مارا ہے، باقی آزاد کے لیے تو دنیا میں بھی وہ قصاص ہو سکتا ہے، آخرت کے انتظار کرنے کی ضرورت نہیں. اب آئیے دیکھتے ہیں ایک اور اہم بات جس سے سمجھ میں آتا ہے کہ غلام کے حقوق کیا ہیں، ان کا رتبہ کیا ہے. باب اکسوہم بما تلبسونا، غلاموں کو ویسے ہی پہناؤ جیسا خود پہنتے. یہ حدیث ہے، یہ ایک باب ہے، اس میں جو حدیث آئی ہے اس میں جو ہم دیکھتے ہیں تو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ صحابہ کرام نے کس طریقے سے اس پر عمل کیا. قال حدثنا محمد بن عباد قال حدثنا حاتم بن اسماعیل عن یعقوب بن مجاہد ابی حزرہ عن عبادہ بن الولید بن عبادہ بن الصامت قال خرجت انا وابی نطلب العلم في هذا الحي من الانصار قبل ان يهلكوا فكان اول من لقينا ابا اليسري رضي الله عنه صاحب النبي صلى الله عليه وسلم ومعه غلام له عباده بن وليد بن عباده بن صامت رحمه الله عباده بن وليد بن عباده بن صامت عباده بن صامت تو صحابی ہیں اور یہ ان کے پوتے ہیں. تو یہ عبادہ بن ولید کہتے ہیں خرجت انا و ابی، میں اور میرے والد نکلے، میں اور میرے والد نکلے. تو یہاں میں نکلا کون مراد ہے؟ عبادہ. اور میں نکلا اور میرے والد ساتھ میں تھے، تو والد کون ہے؟ دیکھیے اسی میں ہے، عبادہ بن ولید بن عبادہ بن ثابت ہے نا، عبادہ بن ولید بن عبادہ بن ولید بن عبادہ بن ثابت. یہ بات جو ذکر کر رہے ہیں کون ذکر کر؟ عبادہ ذکر کر رہا ہے کہ خرج تو انا و ابی، میں نکلا اور میرے والد نکلے. تو عبادہ نکلے، ان کے والد کون ہے یہاں پر؟ ولید. تو یہ دونوں نکلے، باپ بیٹے. کہتے نطلب العلم فی هذا الحی من انصار، مقصد کیا تھا؟ کہ ہم اس انصاری قبیلہ یا محلہ کے لوگوں سے علم حاصل کریں. حی یعنی قبیلہ، اس انصاری قبیلے کے لوگوں سے علم حاصل کریں. قبل ان یہلکو، قبل اس کے کی ہلاک ہو جائے. کیا مطلب ہلاک؟ یعنی چونکہ فوت ہو جائے. انصاری صحابی ہیں، انصاری محلہ ہے، لوگ یہ لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے ہیں، تو
इनके फौत होने से पहले इल्म हासिल कर लें, एक होता है फितरी मौत मर जाना या फिर जंग मैदान जंग वगैरह में, तो उनकी हिलाकत से पहले, फौत होने से पहले हम उससे ज्यादा ज्यादा इल्म हासिल कर लें। कहते जब हम गए फकैन अव्वल मन लकीना अबलियसर रदियल्लाहु अन्हु, कि सबसे पहले जिससे हमने मुलाकात की वो सहाबी रसूल अबुल यसर थे, साहिब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी, व मअहु गुलामुल्लाह, और उनके साथ उनके गुलाम, व अला अबिल यसरी बुरदतुन व मआफिरियुन, कि अबुल यसर जो सहाबी रसूल हैं उनके ऊपर एक चादर थी, बुर्दा, बुर्दा कहते हैं धारीदार चादर, ऐसे उसमें निशान है, और वो माफिरी, और एक कपड़ा माफिर था। माफिर जो है एक जगह, एक बस्ती है वहां ये कपड़ा बनता था, तो इस बुनियाद पर उस कपड़े का नाम माफिर। ठीक, तो गोया कि सहाबी रसूल पर दो तरह का कपड़ा था, एक क्या था बुर्दा, क्या था यानी धारीदार चादर, दूसरी क्या थी महाफिरी। महाफिरी एक दूसरा कपड़ा है, और ये नाम जो है वो उस बस्ती की जानिब से मंसूब, ये उस बस्ती की जानिब इशारा है जिस बस्ती में बनता था, होता है ना कि मैं मेड इन चाइना वगैरह इस टाइप का, उस इलाके में जब कोई चीज बनती थी तो मंसूब कर देते थे। तो गोया कि अबू जहल सहाबी रसूल पर दो किस्म के कपड़े थे, है ना, वह अला गुलाम ही बुर्दतुन व माफिरियुन, और तर्जुमा वह अला गुलाम ही, हाँ वह अला गुलाम ही बुर्दतुन व माफिरियुन, उनके गुलाम पर भी एक बुर्दा चादर यानी धारीदार चादर थी, दूसरी वहां फिरे थे, तो दोनों दो किस्म के कपड़े पहने हुए थे, बुर्दा इनके पास भी है, इनके पास भी है, वहां फिर इनके पास भी है, वहां फिर इनके पास भी है। फकुल तुला, मैंने कहा, किसने कहा, उबादा बिन वलीद ने, उबादा बिन वलीद ने कहा कि मैंने कहा या अम्मी, ऐ चचा, लो अखजता बुर्दत गुलामी का व आतई तो माफिरिया का, औ अखजत माफिरिया हूँ व आतई तो बुर्दत का, काश कि आप अपने गुलाम की धारीदार चादर ले लेते, व आतई तो माफिरिया का, और अपना माफिरी कपड़ा उसको दे देते, औ अखजत माफिरिया हूँ व आतई तो बुर्दत का, या फिर जो है उनका माफरी कपड़ा ले लेते और अपना बुर्दा धारीदार चादर उनको दे देते। क्यों, कहते अलैहि हुल्लतुन व अलैहि हुल्ला, ताकि आप पर भी एक जोड़ा हो जाता, उन पर भी एक जोड़ा, जोड़ा कहते हैं जिसमें दोनों कपड़े एक जैसे, यहाँ कीमती और गैर कीमती वाली बात नहीं थी, दो दो कपड़े थे, तो कहा कि काश के जोड़ा बना लेते, अपनी धारीदार चादर उनको देकर उनकी माफरी ले लीजिए, या अपनी माफरी देकर उनकी धारीदार चादर ले लीजिए, ताकि दोनों पर अलग अलग एक सेट हो जाए, जिस पर बुर्दा धारीदार चादर है तो दोनों धारीदार चादर हो जाए, और जिस पर माफरी कपड़ा है दोनों के लिए माफरी कपड़ा हो जाए। फरमाते हैं कि सहाबी रसूल अबू यसर ने मेरे सर पर हाथ फेरा, यानी मसा किया, मेरे सर पर हाथ फेरा, वकाल का अल्लाहुम्मा बारिक फी, अल्लाह रब्बुल आलमीन इसमें बरकत दे, या इब्न अखी, ऐ भतीजे, बसरु ऐनाय हातानी, कि मेरी इन दोनों आंखों ने, मेरी इन दोनों आंखों ने देखा है, बसरा, बसरु गलत लिखा है, बसर आई ऐना हातानी, मेरे इन दोनों आंखों ने देखा है, वसमिया उदना या हातानी,
और मेरे इन दोनों कानों ने सुना। ववाहु कल्बी, और मेरे दिल ने उसको महफूज कर लिया है, याद रख लिया है। वअशार इला मियाति कल्बी, और फिर आपने इशारा किया अपने दिल की तरफ, अपने दिल की तरफ। क्या कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अतुइमूहुम मिम्मा तअकुलूना वक्सूहुम मिम्मा तलबसूना, कि इन गुलामों को वही खिलाओ जो तुम खाते हो, और इन गुलामों को वही पहनाओ जो तुम पहनते हो। يتوكل أن أعطيه من متاع الدنيا أهون علي من أن يأخذ من حسنات يوم القيامة, कहते हैं कि मैं दुनियावी माल में से उसको कुछ दे दूं, أهون علي, ये मेरे पर आसान है, من أن يأخذ من حسنات يوم القيامة, بنسبت इसके कि قیامت के दिन वो मुझसे नेकियां ले ले, क़यामत के दिन वो मेरी नेकी ले ले, तो इससे बेहतर मैं ये समझता हूँ कि दुनिया ही में अपने मालो मकाम में से कुछ चीज़ें उसको मैं दे दूँ। तो पता ये चला, यहाँ भी वही खदशा है कि अगर यहाँ कुछ हुआ तो वहाँ पर नेकियों के जरिया से जो है मामला किया जाएगा, लेन देन किया जाएगा। तो इस बुनियाद पर इन्होंने उसको हूबहू वही कपड़ा पहनाया जो खुद पहने थे, ऐसा नहीं किया कि अपना खुद जो है धारीदार चादर दोनों पहन ले उनको माफरी दे दें, या अपना खुद माफरी पहन ले दोनों और उसको धारीदार चादर दे दें। इन्होंने इतना एहतियात किया, हालांकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो फरमान है वो ये नहीं है कि कलर वगैरह सब एक जैसा होना चाहिए, मुराद जैसा आप खाते हो वैसा खिलाइए, यानी जिस लेवल का आप खा रहे वैसा खिलाइए, जिस लेवल का आप पहन रहे वैसा पहनाइए। कपड़ा ब्रांड दूसरा भी हो सकता है, कपड़ा ब्रांड दूसरा भी हो सकता है, बदला जा सकता है, लेकिन मेयार वही होना चाहिए, मेयार वही होना चाहिए। लेकिन इन्होंने इसको भी दोबारा नहीं किया कि ब्रांड और कलर अलग हो जाए, चाहे मेयार वही हो। जाहिर सी बात है दोनों कपड़ों का मियार एक था, लेकिन रंगत अलग अलग थी। तो इसको उन्होंने दोबारा नहीं किया, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, उक्सूहुम मिम्मा तलबसूना, इनको वही पहनाइए जो आप पहनते हैं। इस पर अमल करते हुए एकदम एक कलर जो खुद पहना वही कलर गुलाम को दिया, और डरे कि अगर ऐसा नहीं होगा तो क़यामत के दिन इसका पैसाज मुझसे लिया जाएगा, और पैसाज उस दिन नेकी के दरिया से देनी पड़ेगी। قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا مروان بن معاوية قال حدثنا الفضل بن مبشر قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنه يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يوصي بالمملوكين خيرا ويقول أطعموهم مما تأكلون وألبسوهم من لبوسكم ولا تعذبوا خلق الله عز وجل. جابر بن عبد الله رضي الله عنهما سے روایت ہے, يقول فرماتے ہیں كان النبي صلى الله عليه وسلم يوصي بالمملوكين خيرا ويقول, کہ اللہ کے نبی صلى الله عليه وسلم وصیت کر دیتے, كان النبي صلى الله عليه وسلم يوصي, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وصیت کرتے تھے, بالمملوکین, غلاموں کے سے متعلق, خیرن, حسن سلوک کا, خیر کے معاملہ کرنے کی وصیت کرتے تھے. ویقولو, اور اسی میں یہ بات بھی کہتے تھے, اطعموہم مما تاکلون, ان کو وہ کھلائیے جو آپ کھاتے ہیں, والبسوہم من لبوسکم, اپنے کپڑوں جیسا ان کو پہنائیے, وَلَا تُعَذِّبُوا خَلْقَ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ, اور اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو تکلیف مت دو, سزا مت دو, خلق اللہ, اللہ کی مخلوق کو. تو یہ غلام کو سزا دینا بے جا, سزا دینے کی اجازت ہے لیکن بے جا نہیں. ایسے ہی پہننے میں
और खाने पीने का मेयार जो हो एक जैसा रखें। उमूमन लोग इसमें गफलत करते हैं कि अरे वो गुलाम है, अरे वो मजदूर है, अरे वो खादिम, कुछ भी दुर्द नहीं। अगर थोड़ा सा हम इस हदीस को सामने रखें और इस पर अमल करने जाएं तो बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला कि बहुत ज्यादा फर्क पड़ जाएगा। और अगर बहुत ज्यादा फर्क पड़ रहा है जिसका मतलब हम फजूल खर्ची की जानब आगे बढ़ रहे हैं, किसी बुनियाद पर इतना फर्क वाजे हो रहा है तो बहुत ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। लेकिन लोग सोचते हैं ये जो कपड़ा मैं पहना हूँ ऐसा कपड़ा कोई और ना पहने। यहाँ तक कि ये तो गुलाम की बात है ना। आज मामला ये है कि एक कपड़ा हम पहने हुए हैं और हमारे मातहत कुछ लोग काम करते हैं किसी भी फील्ड में, तो हम सोचते हैं कि हम तो बॉस हैं, हमारे जैसा कपड़ा कोई और ना पहने, या जिस दिन मैं पहना उस दिन ना पहने, दूसरे दिन पहने। सच्ची बात है, ये सोच है लोगों की। तो यहाँ सहाबा का मामला ये है कि वो इसको भी पसंद नहीं करते थे कि अपने गुलाम के लिए जो है क्वालिटी को बाकी रखते हुए ब्रांड चेंज कर दें या कलर चेंज कर दें। तो ब्रांडी का मामला था ना, एक जो है बुर्दा कहलाती है, दूसरी मुहाफिली कहलाती है। दोनों कपड़ा ठीक है, मेयार एक ही जैसा है, लेकिन गवारा नहीं था कि दोनों खुद पहन लें और दूसरा दोनों उनको दे दें। जो पहने वो पहना है, इतना एहतमाम करते थे। ये है सहाबा जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत में इस कदर आगे बढ़े गए। अल्हम्दुलिल्लाह। पाला बाबुल सिबाबुल अबीद, गुलाम को बुरा भला कहना, गाली गुलूच करना। अभी मानने की बात थी, बुरा भला कहना, गाली गुलूच करना। قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا واصل الأحدب قال سمعت المعرور معرور بن سويد يقول رأيت أبا ذر وعليه حلة وعلى غلام حلة فسألناه عن ذلك فقال إني سببت رجلا فشكاني إلى رسول الله إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم أحيرته بأمه؟ قلت نعم، ثم قال إن إخوانكم قولكم جعلهم الله تحت أيديكم إلى آخره. معرور بن سويد، معرور بن سويد رحمه الله بيان کرتے ہیں رأيت أبا ذر، میں نے أبو ذر الله تعالى عنه کو دیکھا وعليه حلة وعلى غلامي حلة، उन पर एक जोड़ा है, उनके गुलाम पर भी एक जोड़ा है, यानी दोनों एक जैसा जोड़ा पहने। फसअल्लाहु अन ज़ालिक, तो फरमाते हैं मारूफ बिन सुहैल रहमहुल्लाह कि मैंने पूछा इससे मुताल्लिक, फ़क़ाल इन्नी सबबतु रजुलन, उन्होंने कहा कि मैंने एक शख्स को बुरा भला कह दिया था, मैं गाली दे दी थी। फशकानी इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो वो जा करके मेरी शिकायत किससे कर दिया? तशकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किससे शिकायत कर दिया? मेरी शिकायत अल्लाह के नबी से। फकाल अली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो मुझसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अय्यरतहु बि उम्मी, कि क्या तुमने उनकी माँ के बारे में उनको आर दिलाया है, बुरा भला कहा है? कुल तो ना, तो मैंने कहा हाँ। तुम मकाना, फिर अल्लाह के ने फरमाया, इन इख्वानकुम खौलुकुम, कि तुम्हारे ये जो गुलाम हैं ये तुम्हारे खादिम, तुम्हारे सॉरी, इन इख्वानकुम खौलुकुम, कि तुम्हारे ये भाई तुम्हारे गुलाम हैं। जअलहुमुल्लाहु तहत अयदीकुम, इनको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हारा मातहत बनाया। फमन काना अखूहु तहत यदै, पर जिस शख्स के भाई उसके मातहत हो, फल युतिमहु मिम्मा यकूलु, तो उसको वही खिलाए जो वो खुद खाता है, वली युल्बिसहु मिम्मा यल्बसु, और उसको वही पहनाए जो खुद पहनता है, वला तुकल्लिफूहुम मा यगलिबुहुम, और उनको ऐसी जिम्मेदारी ना दे या ऐसा काम ना दे, यगलिबुहुम, जो उन पर गालिब आ जाए, जो काम वो ना कर सके। फइन कल्लफ्तुमूहुम मा यग़लिबुहुम, और अगर तुमने उनको ऐसा काम किया
जो उन पर गालिब आ जा रहा है, जो उनकी ताकत से ज्यादा है, तो फाइनुहुम, तो फिर उनकी मदद कीजिए। यह है एक रवायत जिसमें जिक्र आया है सिबाबुल अबीदो, गुलाम को बुरा भला कहने के बयान में। तो ये वाक्य जो जिक्र किया गया कि अबू जर अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने एक शख्स को बुरा भला कह दिया था, गाली गुलूच यानी ऐसी चीज जिसमें आर दिलाया जाए। तो ये कौन थे जिनको आर दिलाया था? ये हजरत बिलाल अल्लाह तआला अन्हु थे, और कह दिया था कि काली की रोटी औरत का बेटा, इस तरह का जुमला कहा था। उन्होंने जाके अल्लाह के नबी से जिक्र कर दिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी मौके पे फरमाया था, ये तुम्हारे जो भाई हैं, तुम्हारे खुद्दाम हैं, तुम्हारी खिदमत कर रहे हैं, लेकिन जहलहुमुल्लाहु तहता अयदीहिम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन्हें तुम्हारा मातहत बनाया है। अब अगर किसी को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है ये मौका दिया है कि उनके मातहती में चंद लोग हैं, तो उनको चाहिए फलयुतइमहुम, तो उनको वो खिलाए जो वो खुद खाता है, वल युलबिसहु मिम्मा पहनाए जो पहनता है, वला तुकल्लिफुहु, गुलाम समझ करके उनकी ताकत से ज्यादा उनको काम ना दे, जिम्मेदारी ना दे। और फैन कल्लफ्तुमूहुम, अगर उनकी ताकत से ज्यादा उनको जिम्मेदारी दे दिया, काम दे दिया, तो ऐसी सूरत में फाइनूहुम, तो उनकी मदद करना चाहिए ताकि वो काम अंजाम पा जाए। तो यहाँ पर जो मामला है कि अबू दर्र अल्लाहु तआला अन्हु और उनके गुलाम पर एक ही जोड़ा, एक ही जोड़ा, तब इस पर जो है थोड़ा सा ताज्जुब हुआ उनको, और ये सवाल कर लिया। तो उन्होंने जवाब में पूरा एक वाक्य जिक्र किया जो उनका और हजरत बिलाल अल्लाह तआला अन्हों के दरमियान पेश आया था, और उस मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो नसीहत की थी उस पर अमल करते हुए उनके और उनके गुलाम पर एक ही जोड़ा रखा, एक ही किस्म का लिबास पहना था और सामने रखा। इसी तरीके से एक बार और पढ़ लेते हैं, बाबुन हल युईनु अब्दहु, क्या मालिक अपने गुलाम की मदद कर सकता है? गुज़श्ता बाब में उस हदीस में दिख रहे हैं कि हाँ करना चाहिए। قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو بشر قال سمعت سلام بن عمرو يحدث عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم أرقاؤكم إخوانكم فأحسنوا إليهم استعينوهم على ما غلبكم وأعينوهم على ما غلبوا. सलाम बिन अम्र रहिमहुल्लाह एक सहाबी रसूल से बयान करते हैं, युहद्दिथु अन रजुलिन मिन अस्हाबिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक सहाबी रसूल से बयान करते हैं, और उसमें ये बात है कि قال قال النبي صلى الله عليه وسلم, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अरिक्काउकुम इखवानुकुम, तुम्हारे गुलाम तुम्हारे भाई हैं, فأحسنوا إليهم इनके साथ उसने सलूक कीजिए, استعينوهم على ما غلبكم, तुम उनसे मदद तलब कर लो उन कामों में जो तुम पर भारी पड़ रहे, और وأعينوهم على ما غلبوا, और उनकी मदद करो उन चीजों पर, उन कामों में जो उन पर भारी पड़ रहा है, उनकी ताकत से ज्यादा हो रहा है। ये हदीस सनदन ज़ईफ़ है, और इसमें दो बातें कही गई, एक तो ये कि तुम्हारे गुलाम तुम्हारे तुम्हारे भाई हैं, और इसी तरीके तुम उनके साथ उसने सलूक का मामला करें, और ये कि अपने काम पर उनकी मदद लो और उनके काम में खुद मदद करो, ये अल्लाह के लिए फरमाया। क्योंकि हदीस सनदन ज़ईफ़ है इसलिए माना अखस करना मुनासिब नहीं है, वरना फर्ज हो जाता, वाजिब हो जाता कि जब तुम पर कोई काम भारी पड़े तभी उनसे मदद तलब करो। ये कहा गया ना, इस्तईनूहुम अला मा गलबकुम, उन मामलात में मदद लो जो तुम पर गालिब आए।
अब अगर वालिद ना आए तो क्या उनकी मदद ना लें, उनकी खिदमत ना लें? बिल्कुल ले सकते हैं, लेकिन यहाँ उकसाया गया है कि अपनी भी मदद उनसे करवाए, अपने काम में उनसे मदद लीजिए और उनके काम में खुद मदद कीजिए अगर ऐसा काम है जो भारी हो रहा है। तो सनद चूंकि रवायत ज़ईफ़ है इसलिए इस वक्त में नहीं ले सकते। बकिया दूसरे जो टुकड़े हैं दूसरी रवायतों में आए हैं, मसलन अरिका हुकुम इखवान हुकुम, ये दूसरी रवायत में जिक्र हो चुका। फअहसिनु इलैहिम, उनके साथ उसने सलूक करें, ये भी कई मकाम पर आ चुका। और ये आखिरी टुकड़ा है वाइनुहुम अला मा बलगु, और उनके मुश्किल कामों में उनकी मदद करो, ये भी गुज़श्ता रवायत में आ चुका है। قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال اخبرنا عمرو عن ابي يونس عن ابي هريره رضي الله عنه انه قال اعين العامل من عمله فان عامل الله لا يقيم يعني الخادم. ابو هريره الله تعالى فرماتے ہیں کہ انه قال اعين العامل من عمله, کام کرنے والے کی اس کے کام میں مدد کرو. عینل عامل, عامل کی مدد کرو. فی من عمله, اس کے کام میں. فإن عامل للعامل اللہ, پس جو اللہ کے لیے کام کرنے والا ہے, لا يخيب, وہ کبھی نامراد یا ناکام نہیں ہوتا ہے. کیا مفہوم ہے اس کا کہ جو ہے فإن عامل اللہ لا يخيب, کہ اللہ کے لیے کام کرنے والا کبھی نقصان نہیں اٹھاتا. اس کا ایک مفہوم تو یہ ہے کہ اگر غلام کی ہم مدد کرتے ہیں اور مقصد یہ نہیں ہے کہ چلو غلام کی مدد, بلکہ مقصد اللہ کے لیے کام کرنا, اس کی مدد کرنا اللہ کے لیے, اس سے اللہ راضی ہو جائے گا, تو ایسی صورت میں آقا ہو کر کے غلام کی مدد کرتا ہے تو کبھی وہ خسارے میں نہیں آئے گا. آج یہی تو معاملہ ہے کہ لوگ غلام کی مدد کرنے میں, اس کے کام میں ہاتھ بٹانے میں حرج محسوس کرتے ہیں, بے عزتی محسوس کرتے ہیں کہ ارے غلام ہے اس کا ساتھ میں لوں, لوگ کیا کہیں گے, یعنی اپنی بے عزتی محسوس کرتا ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں, اللہ کے نبی فرمایا کہ ایسا شخص اللہ کی رضا کے لیے اگر وہ اس غلام کی مدد کر رہا ہے تو وہ لا یقیم, وہ نامراد نہیں ہوگا, وہ بے عزت نہیں ہوگا, بلکہ بس اوقات جس سے عزت بڑھ جاتی, لوگوں کی نگاہ ہم اس کی قدر منزلت بڑھ جاتی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس قول کا ایک مفہوم یہ ہوا کہ آقا غلام کی مدد کرتے ہوئے اللہ کی رضا کے لیے کرے تو یہ اس کے حق میں جو ہے کامیابی کی دلیل بنتی. دوسرا یہ کہ وہ غلام خود جو عامل ہے, جو خادم ہے, اپنے آقا کی خدمت کرے اللہ کے لیے, اپنے آقا کی خدمت کرے اللہ کو راضی کرنے کے, اللہ کو خوشنودی حاصل کرنے کے لیے, تو یقینی ہے کہ وہ غلام ناکام نہیں ہوگا. یہ مفہوم ہے حدیث کا کہ غلام کے ساتھ جو ہے اس کے مشکل معنی کاموں میں اس کی مدد کرنا چاہیے. جزاک اللہ خیر, بارک اللہ فیک, وصلی اللہ علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.